jag den sol. Ja. Jag är bara på khutba och jag är av dem. Krib och jag krib. جب آپ کا خطبہ آیا جس میں آپ نے مسجد میں جا کر نماز پڑھنے کی طرف توجہ دلائی تھی اس کی بات سے حضور میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنے ابو کے ساتھ مسجد جا کر نماز ادا کروں میرے ابو نے مجھے سمجھایا جو مسجد میں جا کر نماز ادا کرتا ہے اللہ اس کو اس دنیا میں بھی انعام دیتا ہے ایک دفعہ میں فجر کی نماز پڑھ کر فارغ ہوا تو ایک میں نے اپنے پاکٹ سے سویٹ نکال کر گفٹ کر دی ابو نے کہا دیکھا آپ کو اس ورلڈ میں انعام ملا ہے جزاک اللہ